बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है ब्रिटिश जुडिशरी यानी बरतानवी अदलिया। इस पे हम बात करेंगे। तो इंट्रोडक्शन में मैं आपको बताऊं कि बरतानिया के अंदर जो जुडिशरी है वो ग्रेजुअल और एवोल्यूशनरी बेसिस पे उसकी नशोनुमा हुई है। कानून की हुक्मरानी का असूल यानी रूल ऑफ लॉ उसको वहाँ पर काफ़ी अहमियत हासिल है। वो कि अमेरिकन जो जुडिशरी है उसकी तरह ब्रिटिश जुडिशरी को जुडिशल रिव्यू यानी अदालती नज़रसानी का अख्तियार हासिल नहीं, मगर अदलो इंसाफ के हवाले से उसका रोल किसी भी तरह से अमेरिकन जुडिशरी से कम नहीं। जो रस्मी कानून है वहाँ पर वो बरतानवी कानून का एक इम्पॉर्टेंट सोर्स है। इसको अदलिया ने तस्लीम करके कानून का दर्जा दिया है। फिर अदलिया कानून की तशरीह करते वक्त भी नए कवानीन की तश्कील का बायस बनती है, जिनको आप जज मेड लॉज भी कहते हैं। अब हम बात करेंगे सबसे पहले इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट रूल ऑफ लॉ पे यानी कानून की हुक्मरानी। अब कानून की हुक्मरानी से क्या मुराद है? ये वो प्रिंसिपल है जिसने ब्रिटिश जुडिशरी को मजबूत और बाख्तियार बनाया है और उसके साथ साथ वहाँ पे अवाम को आज़ादी और हकूक की भी ज़मानत दी है। मशहूर जो बरतानवी माहिर कानून है प्रोफेसर डाइसी, उन्होंने अपनी किताब लॉ ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में जो कि 1855 में पब्लिश हुई, उसमें ये तीन इसके प्रिंसिपल्स जो है वो देते हैं कानून की हुक्मरानी के हवाले से। सबसे पहले है जी सुप्रीमेसी ऑफ लॉ यानी कानून की बरतरी। इससे क्या मुराद है कि कानून का इतलाक सब पर बगैर किसी तफरीक के होगा और कोई भी कानून से बालातर नहीं, और किसी भी फर्द को किसी भी मासूम फर्द को, बेकसूर फर्द को जिसने कानून की कोई खिलाफ वर्जी ना की हो उसको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता और ना ही किसी अदालत में उसको बगैर जुर्म साबित हुए सजा दी जा सकती है। देन फिर इक्वालिटी बिफोर लॉ यानी कानून के रूबरू मुसावात या कानून के सामने बराबरी। ये दूसरा एस्पेक्ट है रूल ऑफ लॉ का। इसके हवाले से क्या है कि कानून की नज़र में सब बराबर है यानी ऑल आर इक्वल इन द आइज ऑफ लॉ, नोबडी इज अबव लॉ, कोई भी कानून से बालातर नहीं। इसका एक और एस्पेक्ट इसके इक्वालिटी के हवाले से अगर आप देखें तो वो ये भी है कि मुल्क के तमाम शहरियों के लिए एक ही तरह की कोर्ट्स और लॉज हैं, चाहे वो आम शहरी हों या गवर्नमेंट सर्वेंट्स। अगर आप दूसरे ममालिक जैसे फ्रांस और कुछ यूरोपियन कंट्रीज देखें तो वहाँ पर सरकारी मुलाजमीन के लिए अलग अलग लॉज हैं, जुडिशल सिस्टम है जिनको आप एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ और एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट्स वगैरह कहते हैं, तो ये वहाँ पर है। फिर इसका तीसरा एस्पेक्ट रूल ऑफ लॉ का सिक्योरिटी ऑफ लिबर्टी एंड राइट्स। इससे ये मुराद है कि कानून शहरियों को आज़ादी और उनके हकूक फराहम करता है और कोर्ट्स जो हैं उनको ये हकूक अता करती हैं, उनका तहफ़्फ़ुज़ करती हैं। अब कुछ एक्सेप्शंस भी हैं यानी या आप इनको एग्जाम्पशंस भी कह लें। जैसे फॉर एग्जांपल किंग, ताजदार जो है उसको किसी कोर्ट में नहीं बुलाया जा सकता, तलब नहीं किया जा सकता, ही कांट बी समन इन एनी कोर्ट। उसे गलतियों से अबव समझा जाता है, इसलिए कहा जाता है द किंग कैन डू नो रॉन्ग। ताम ताज के जो बाकी यानी क्राउन जो वहाँ पे एक इदारा है उसके जितने भी बाकी मुलाजमीन हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव और डिपार्टमेंटल अफेयर्स में होने वाली किसी भी मिस्टेक के लिए वो कानून के सामने जवाब दें। फिर जजेस हैं तो इनको भी अपने फ़राइज़, जजेस के खिलाफ भी अपने फ़राइज़ की बजावरी के हिस्से में उन पर कोई मुकदमा दायर नहीं किया जा सकता। अम्बेसडर्स हैं वो भी एग्जाम्पशन है उनको। इंटरनेशनल प्रिंसिपल जितने हैं उनके हिसाब से जितने भी फॉरेन अम्बेसडर्स हैं उन पर कानून की अहमियत का इतलाक नहीं होता, उन्हें कुछ स्पेशल प्रिविलेजेस भी हासिल हैं। फिर 47 का एक कानून है जिसके तहत ऐसे शख्स को भारी जुर्माना या फाइन किया जाएगा जिसने किसी भी सरकारी ओहदेदार के खिलाफ मुकदमा किया हो और मुकदमा हार गया हो। ठीक, अब हम बात करेंगे जी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ब्रिटिश जुडिशल सिस्टम, बरतानवी अदालती निज़ाम की खसूसियात। सबसे पहले तो हम देखेंगे जी डिफरेंस इन ऑर्गेनाइजेशन यानी तंजीम के हवाले से क्या फ़र्क है।
تو برطانیہ جو ہے اس کے 4 علاقوں میں عدالتی جو 4 اس کے مین بڑے علاقے ہیں ان میں جوڈیشل سسٹم ایک جیسا نہیں ہے، یعنی یکسانیت نہیں ہے اس میں. آپ انگلینڈ اور ویلز میں جوڈیشل سسٹم جو ہے وہ یکساں ہے، جبکہ اسکاٹ لینڈ اور شمالی آئرلینڈ میں سیپریٹ جوڈیشل آرگنائزیشن ہے، لیکن پورے ملک میں رول آف لا کو امپورٹنس حاصل ہے. پھر رول آف لا کے حوالے سے ہم پہلے ہی بات کر چکے ہیں، وہی چیز بار بار ریپیٹ ہو رہی ہے کہ تمام شہری قانون کی نظر میں مساوی ہیں، کوئی بھی اس سے بالا نہیں. پھر اس کے بعد 2 kinds آف کورٹس، وہاں پر 2 طرح کی کورٹس جو ہیں موجود ہیں، فوجداری اور دیوانی مقدمات کے لیے الگ الگ کورٹس ہیں. فوجداری کو آپ کرمنل کورٹس کہتے ہیں اور دیوانی کو آپ سول کورٹس کہتے ہیں. اسی طرح سے کیسز بھی کرمنل کیسز اور سول کیسز ہوتے ہیں. امریکہ اور دیگر ممالک میں دونوں طرح کے مقدمات ایک ہی طرح کی عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں، جبکہ برطانیہ میں یہ الگ الگ. پھر اوپن جوڈیشل پروسیڈنگز یعنی کھلی عدالتی کارروائی، اس میں اگر آپ دیکھیں تو انصاف کے جو مسلمہ اصول ہیں، ایک جو پورا پراپر میتھڈ ہے اس کے مطابق مقدمات کی سماعت کھلی عدالتوں میں ہوتی ہے، عوام کو یہ کارروائی سننے کی اجازت ہوتی ہے. پھر انڈیپینڈنس آف جوڈیشری، اس کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ جوڈیشل سسٹم جو ہے وہ اس میں عدلیہ کو آزادی ہے، وہ انصاف کے تقاضے آزادی سے پورے کر سکتی ہے، کوئی پریشر نہیں ہے اس پہ. اور ججز کو ملازمت کا تحفظ حاصل ہے، یعنی سیکورٹی آف امپلائمنٹ اور سروسز. پھر انہیں کافی بھاری تنخواہیں دی جاتی ہیں اور معاشرے میں انہیں ایک اچھا مقام دیا جاتا ہے، اچھا اسٹیچر. ان کو جو اعلیٰ عدلیہ اس کا تقرر قانونی مہارت کی بنا پر انتظامیہ کرتی ہے، مگر وہ انہیں عہدوں سے ہٹا نہیں سکتی. لہٰذا برطانوی عدلیہ مکمل آزادی کے ساتھ اپنے فرائض انجام دیتی ہے. دین پھر ہمارے پاس ہے جی لارڈ چانسلر. تو لارڈ چانسلر کا جو عہدہ ہے وہ ختم ہو چکا ہے. اس سے پہلے یہ برطانوی عدلیہ کا سربراہ اور نگران ہوتا تھا اور کابینہ کا ایک اہم رکن اور دارالمنار کا سربراہ بھی تھا، لیکن اب اس کا یہ عہدہ جو ہے وہ ختم ہو گیا. وہاں پہ 2005 کا جو ریفارمز تھیں کانسٹیٹیوشن ریفارمز، اس کے تحت جو پھر ایکٹ بنا اس کے تحت وہاں ایک سپریم کورٹ جو ہے وہ قائم ہو چکی ہے. اور کانسٹیٹیوشنل ریفارمز جو تھیں 2005 کی، اس کے تحت وہاں پہ سپریم کورٹ آف انگلینڈ قائم کی گئی اکتوبر 2009 میں. اس نے کام کرنا شروع کر دیا. اور جتنے بھی ہاؤس آف لارڈس کے لا لارڈس تھے، یعنی قانونی امراء تھے، ان کو سپریم کورٹ کے ججز مقرر کیا گیا. تو اب جو لارڈ چانسلر کا عہدہ جو ہے وہ اس طرح سے کام نہیں کر رہا. پھر انٹرپریٹیشن آف لا، قانون کی تشریح، یعنی برطانوی عدلیہ کو مقننہ کے بنائے ہوئے قوانین اور معاشرے کے اندر جتنی بھی رسم و رواج چل رہے ہیں ان کی تشریح کا اختیار بھی حاصل ہے. بعض اوقات قانون کی تشریح کرتے وقت عدلیہ قانون کو نئے معنی پہنا دیتی ہے، یعنی یا قانون اگر خاموش ہے اس میں یا کوئی ایمبیگوٹی ہے، یا اس کی تشریح کرتے وقت جو برٹش جوڈیشری ہے وہ نئے اس کو معنی پہنا دیتی ہے، جس سے نئے قوانین بھی سامنے آ سکتے ہیں. پھر جوری سسٹم ہے وہاں پر برطانیہ کے اندر. جوری کے ارکان غیر جانبداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے بے خوفی سے اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں. ان ارکان کی تقرری مقدمہ کے فریقین کی طرف سے ہوتی ہے. یہ نظام عموماً کرمنل کیسز کے لیے زیادہ افیکٹو استعمال کیا جاتا ہے. پھر وہاں 2 types آف لائرز، 2 طرح کے لائرز ہیں، ان کی 2 ٹائپس ہیں. ایک تو سالیسٹرز جو کہ مقدمات یعنی کیسز کو پریپیئر کرتے ہیں. سیکنڈلی بیرسٹرز جو مقدمات کی پیروی کرتے ہیں. پھر انٹیگریٹڈ جوڈیشل سسٹم، جتنا بھی برٹش جوڈیشل سسٹم ہے وہ انٹیگریٹڈ ہے. سبارڈینیٹ کورٹس کے خلاف اعلیٰ عدالتوں میں آپ اپیل کر سکتے ہیں. شروع میں تو یہ جو جوڈیشل سسٹم تھا اس میں انٹیگریٹڈ یہ نہیں تھا، بہت کم آپس میں کنٹینیوٹی اور ایک چین تھی، لیکن 1873 سے یہ پورا سسٹم جو آپس میں انٹیگریٹڈ ہے. پھر ابولیشن آف کیپٹل پنشمنٹ، یعنی سزائے موت کو برطانیہ کے اندر جو ہے وہ اب ختم کر دیا گیا. تو یہ تو تھی ہماری آج کی جوڈیشری کے حوالے سے بات چیت. اور 4th ایئر آپ سے میں کہوں گی کہ آپ جو ہے پاکستان کا کانسٹیٹیوشن اس کو ساتھ ساتھ پڑھنا شروع کر دیں، اور اگر کچھ ڈیفیکلٹ چیزیں آپ کو لگتی ہیں تو آپ ان کو الگ کریں، ان کو انڈر لائن کریں. یوں ہی کالج اوپن ہوگا تو ہم
ایک ویک رکھیں گے جس میں ہم پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کو تھرولی ان چیزوں کو گو تھرو کریں گے. اور نیکسٹ لیکچر میں ہم آرگنائزیشن آف برٹش جوڈیشری اس کو دیکھیں گے. وہاں پہ کتنی عدالتوں تنظیم کے حوالے سے عدالتوں کو کتنی اقسام میں تقسیم کیا جاتا ہے, اس پہ بات کریں گے. اسٹے بلیسڈ, اسٹے سیف, پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.